दोस्तों, आपका सर्कल ही आपको तबाह कर रहा है और आपको इस बारे में इल्म नहीं है। मैं आज आपको 3 चीजें बताऊंगा और वो 3 चीजें ऐसी हैं जो आपके साथ रिलेट करती हैं। अगर आपने इन 3 चीजों को सुन लिया या आपके अंदर हिम्मत आ गई इसको सुनने की और इस पे अमल करने की, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि इस बी लॉ के खत्म होने के बाद आपकी लाइफ में बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। 3 चीजें ध्यान से सुनिएगा। आपके दोस्त, आपकी सोच और आपके गोल्स। ये 3 चीजों का ताल्लुक आपकी कामयाबी के साथ आपके साथ इतना ज्यादा है कि आपको इस चीज का अंदाजा नहीं है। मैं पहले पॉइंट पे आता हूं दोस्तों। दोस्त जो आप लोग चूज करते हैं अपनी लाइफ में, अगर अपनी लाइफ में आप टॉक्सिक किस्म के नेगेटिव लोगों को आप चूज कर लेंगे तो क्या होगा? अगर आप आज बैगेज के साथ बैठना शुरू करते हैं तो आपको फकीरों वाली ही बातें की जाएंगी। आपको बताया जाएगा कि किस पॉइंट पे कैसे मांगते हैं। आपको मांगने के 50-100 तरीके आपको आ जाएंगे। दोस्तों का अच्छा होना बहुत जरूरी है। इसे हम कहते हैं कि पीपल सिलेक्शन बहुत अच्छी होनी चाहिए। लोग ऐसे ऐसे नेगेटिव किस्म के लोगों को चूज कर लेते हैं। आप जिंदगी में आप मेहनत भी करते होंगे, मैं ये नहीं कहता कि आप मेहनत नहीं करते, आप मेहनत भी करते होंगे, आप जान भी मारते होंगे, लेकिन आपने अपना सर्कल ऐसा रखा हुआ है, अपने दोस्त ऐसे आपने बना के रखे हुए हैं जिनकी वजह से आपकी लाइफ में चेंज नहीं आ रहे, आप लोग कामयाब नहीं हो पा रहे। ये दोस्तों का अमल दखल बहुत ज्यादा होता है। वो हम बचपन से एक कोटेशन सुनते आ रहे हैं, एक मुहावरा हम सुना करते थे हमारे, वो कह रहे कि हमारे एग्जाम्स में भी वो आया करता था, मैन नोज बाय द कंपनी ही कीप्स। दोस्तों, जैसी आपकी कंपनी है वैसे आप हैं। आप आज जो सक्सेसफुल माइंड के लोग हैं आप उनके साथ बैठे हैं, आपको आइडियाज देंगे जिंदगी में कामयाब कैसे होना है। आप दोस्तों कैसी चीजें जो ना ऐसे आप मिलके अपने को धोखा देने वाली बात है कि मैं मीन्स के ऐसे लोगों में जुआरियों के साथ बैठूं और मैं बात करूं मौलवियों की और दीन और इस्लाम की। नहीं दोस्तों, मैं 6 महीने के बाद मैं पूरे का पूरा जुआरी बन चुका हूंगा। अगर मुझे एक पत्ते का पता है तो 6 महीने के बाद मुझे कहना है कि मुझे कोई 50 गेम्स जो है मुझे उनका पता चल जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ ये इम्पैक्ट है आपके सर्कल का, कि आपका जो सर्कल है, आपके जो दोस्त हैं वो किस तरह के हैं। मैं आपको बहुत ज्यादा इस चीज के ऊपर मैं आपको वार्न कर रहा हूं, आपको मैं इस चीज पे एडवाइस कर रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जिंदगी में अपने दोस्त अच्छे चुने। देखें कि कौन बंदा कितना कामयाब है, उसके साथ दोस्ती करें। देखें, हम जब शुरू में जब जॉब कर रहे थे तो हमारे बॉसेस हमें कहते थे कि आप लेट्स से किसी कंपनी के या फोर्सेस में है, लेट्स से एक बंदा नेवी में है या वो फौज में है और वो सेकंड लेफ्टिनेंट है या वो कैप्टन है, आप उससे दोस्ती कर लें। जब आप जनरल मैनेजर या किसी टॉप पोजीशन पे पहुंचेंगे तो वो भी तब वो बंदा वो भी ब्रिगेडियर लेवल पे जा चुका होगा। ठीक है, ये होते हैं आपके कनेक्शन, ये होती है आपकी आपकी सोशल एंगेजमेंट, ये होती है आपकी सोशल प्लानिंग कि आप किस तरह के दोस्त लोग हैं। मेरे दोस्त बहुत अच्छे हैं, उसके पीछे लॉजिक यही होता है। आप ये जो अमीर लोग हैं अपने बच्चों को पढ़ाते कहाँ पे हैं? वो कोशिश करेंगे कि हार्वर्ड्स में, उनका ऑक्सफोर्ड में एडमिशन हो जाए। क्या उन्होंने उनको नौकरी करवानी है? नहीं, नौकरी नहीं करवानी। वहां पे अमीरों के बच्चे ही आते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के ओनर का बच्चा आ गया, एलॉन मस्क जो है उसका कोई बेटा कोई भांजा वो आ गया। ये इनके आपस में बनते हैं कनेक्शंस। ये अंदाजा करें ये प्लानिंग किस तरह की होती है कामयाब होने के लिए। इसलिए फोकस ऑन योर फ्रेंड्स। दूसरी चीज आपकी सोच। दोस्तों, सोच का पॉजिटिव होना बहुत जरूरी है। अगर आप नेगेटिव सोचते हैं और आप किस चीज को आप हर चीज को आप उल्टा देखते हैं, आप वही वाली बात है ना कि गिलास के अंदर अगर आधा गिलास पानी है तो आप उसे क्या बोलेंगे? आप उससे क्या बोलेंगे कि आधा गिलास खाली है या आधा गिलास भरा हुआ है? ये आपकी सोच है। अगर आधा गिलास खाली है तो आप नेगेटिव सोचते हैं, अगर आधा गिलास भरा हुआ है तो आप पॉजिटिव सोचते हैं। सोच का अमल दखल बहुत ज्यादा है। चीजों को इग्नोर किया करें। जब आप पॉजिटिव
مائنڈ کے ساتھ آپ کام کریں گے تو آپ کی سوچ بدل جائے گی. آپ کو بہت زیادہ نا آپ ایگوسٹ نہیں ہوں گے. لوگ آپ کے اوپر کوئی ایسی بات ہوتی بھی ہے تو آپ اس کو جو ہے نا بڑے پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ آپ لیں گے. آپ یہ نہیں کہیں گے مجھے اس نے یہ بات کہہ دی, اس نے یہ بات مجھے بول دی, اس نے یہ بات مجھے سمجھا دی. دوستو آپ کو اس چیز کے اوپر بہت زیادہ آپ کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں, بڑا سوچیں, بڑے ڈریمز رکھیں, بڑی پلاننگ کریں. آج آپ کہیں گے کہ میرے تو جیب میں ایک کھوٹا انا نہیں ہے اور مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی بڑی سوچ رکھوں. بڑی سوچ رکھیں. جیسے میسج آپ اپنے سب کانشیس کو دیں گے آپ کو ویسا ہی رپلائی کرے گا. اس کو پتا چل جائے گا آپ کے بارے میں کہ یہ ایک بڑا انسان ہے. یہ آپ کو مشورے بھی ویسے دے گا جو بڑے انسانوں کو مشورے دی جاتے ہیں. آپ اپنی سوچ کو بدلیں. میں کہتا ہوں کہ جو انسان, دیکھیں میں پھر بات کرتا ہوں کہ جو بندہ جو چاند پہ گیا تھا تو چاند پہ جانے سے پہلے اس کی سوچ یہ تھی. جس نے بلب بنایا تھا اس نے پہلے سوچا تھا, پہلے سوچ کے اس کے دماغ کے اندر وہ بلب جلا تھا, پھر بلب ایجاد ہوا تھا. اس لیے دوستوں سوچ کا عمل دخل بہت زیادہ ہے. تیسری چیز گولز. دوستو گولز اپنے بڑے اسپیسیفک ہونے چاہیے. آپ کو اپنے گولز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. اگر آج آپ نے ٹریول کرنا ہے کسی دوسرے شہر میں اور آپ بس اسٹینڈ پہ جا کے آپ ٹکٹ مانگتے ہیں اور اب وہ بندہ پوچھتا ہے آپ نے کہاں جانا ہے تو اسے آپ کہتے ہیں کہ کہیں بھی کر دو, تو کہیں کی بھی ٹکٹ نہیں ہوتی. وہ کہے گا اپنی ڈیسٹینیشن بتاؤ کہاں جانا ہے. آپ اس کو اپنی ڈیسٹینیشن بتائیں گے, پھر آپ کو ٹکٹ ملے گی اور آپ ٹریول کریں گے. زندگی بھی ایسے ہی ہے. آپ کو اسپیسیفک ہونا پڑے گا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی ڈائریکشن کیا ہے, آپ نے جانا کس طرف ہے. اپنے جو گولز ہیں وہ آج سیٹ کریں, ان گولز کو رپیٹ کریں, ان کو ڈیلی افرمیشن ہونی چاہیے. آپ صبح اٹھ کے اپنے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے آپ اپنے آپ سے باتیں کریں, اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں, اپنے آپ کو اپریشیٹ کریں, خود اپنے آپ کو تھپکی دیں, اپنی تعریف کریں کہ یو آر گریٹ, منی اٹریکٹس یو. جو آپ یو آر اے ریسپیکٹفل پرسن, یو آر ڈفرنٹ. آپ اس طرح کے اپنے آپ کو اپنے بارے میں اچھے الفاظ بولیں, اپنے آپ کو رسپیکٹ دیں, اور اینڈ جسٹ شو یور سیلف یو آر اے رچ مین. یور باڈی لینگویج. دیکھیں جو لوگ امیر ہوتے ہیں وہ کیسے پتہ چلتا ہے, ان کی چال ڈال سے, ان کے پہناوے سے پتہ چلتا ہے. کتنی ایک چھوٹی سی بات ہے کہ اس کے صرف پہناوے سے پتہ چل گیا کہ یہ امیر بندہ ہے. اس کے بیٹھنے سے اس کے بات کرنے سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ یہ امیر انسان ہے. تو آپ اپنے جو گولز جب بڑے سیٹ کر لیتے ہیں تو آپ کو ویسے ڈالنا بھی آپ نے شروع کر دینا ہے. اپنے آپ کو فوراً اپنے اس رول میں اپنے آپ کو لے کے آ جائیں, اور جب آپ صبح اٹھیں آپ شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے آپ اس چیز کی پریکٹس کریں اور اپنے آپ کو یقین دلائیں یو آر اے رچ مین, یو آر اے لائک یو آر ہیونگ اے ٹاپ پوزیشن ان اے ملٹی نیشنل کمپنی. اپنے آپ سے باتیں کریں اس طرح کی. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں جب وہ والا سینیریو آپ کی لائف میں آئے گا تو آپ کے لیے سب کچھ نیا نہیں ہوگا, سب پرانا ہوگا. آپ کہیں گے یار یہ ساری باتیں تو میں اپنے ساتھ خود ہی کر چکا ہوں. وہ جو بندہ ہوگا لوگ آپ سے امپریس ہوں گے کہ یار اس کی تو باتیں کچھ اور طرح کی ہیں, یہ تو سوچ اس کی بڑی اور طرح کی ہے, اس کو تو آلریڈی ان ساری باتوں کا پتا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کی یہ جتنا فیملی بیک گراؤنڈ, یہ جو آپ کہتے ہیں لگتا ہے اس کی تربیت بہت اچھی ہوئی ہے, تو اس کے پیچھے کہانی یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے جب گول سیٹ کرتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو اس طرح سے ڈھال لیتے ہیں. یہ 3 چیزیں دوستوں یہ بہت اہم ہیں تو بہت کچھ کہنے کو آپ کے لیے, لیکن میں آپ کو جو لیسن دینا چاہ رہا ہوں میں آپ کو ان 3 چیزوں کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. صرف یہ میں چاہوں گا کہ اگین اپنے فرینڈس, آپ کی سوچ, آپ کے گولز, ان کے اوپر آپ نے کمپرومائز نہیں کرنا. میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں آپ کامیاب ہوں گے. یہ جتنے لوگ ہم دیکھتے ہیں جو زندگی میں کامیاب ہیں, کہیں نہ کہیں پہنچ چکے ہیں, جن کی اتہاس میں اب ہسٹری بن چکے ہیں, جن کی ہم ایگزامپل سکور کرتے ہیں, ان کی جب بیک گراؤنڈ دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ بھی ہماری طرح کے نارمل لوگ تھے. آپ بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن اس کرنے کے لیے آپ کو ان 3 چیزوں کا آپ کو ان کا خیال کرنا پڑے گا. آپ کی زندگی میں چینج آ جائے گی. میں انشاءاللہ جلد نئے ٹاپک کے ساتھ میں پھر حاضر ہوں گا.